Saigon, welcome to the CPAC time. My name is Aru. I know in Pakistan many people have a more interest about China because we are the brother countries. So today we have a good chance our Pakistan brothers and sisters who they are living in China, they will tell us about China's Spring Festival holiday. China's Spring Festival. चीन में मौसम बहार की आमद आमद है. चीन के लोग ये त्यौहार कैसे मनाते हैं? आप इतना मजेदार खाना और दिलचस्पी से भरपूर अशिया को छोड़ना नहीं चाहेंगे. जब चीन ने तकरीबन 20 मेहमानों का इंटरव्यू किया था, वो किस बात का इजहार करना चाहते हैं? उन्होंने पाकिस्तानियों के लिए क्या ख्वाहिशात भेजी हैं जो मौसम बहार के त्यौहार के मौके पर चीन आना चाहते हैं? जब चीन में बहार के त्यौहार सन 2019 का खसूसी प्रोग्राम चीन का नया साल और इसके तारीखी पस मंजर की कहानी की आमद है, लुत्फ उठाएं. रिवायती तौर पर चीन के बाहर के त्यौहार को नए साल का आगाज शुमार किया जाता है. लोग 8 दिसंबर से आइंदा साल के 15 जनवरी तक चांद का कैलेंडर मनाते हैं. चांद के नए साल के मौके पर और पहले दिन तकरीबात उरूज पर होती हैं, जैसे मगरिब में क्रिसमस मनाई जाती है. पकौड़े वगैरह खाने और पटाखे चलाना बहार के त्यौहार के रिवाज हैं, जिससे गैर मुल्की बहुत मुतासर होते हैं. The Spring Festival of 2019 is सन 2019 के बाहर का त्यौहार 5 फरवरी को है और पूरी कौम को त्यौहार मनाने के लिए 7 दिन की छुट्टी होगी. हालिया सालों में बहुत से मगरबी लोग भी चीन का बाहर का त्यौहार मनाते हैं. बहुत से मेहमान जिनका जब चीन में मैंने इंटरव्यू किया, बाहर के त्यौहार की छुट्टी मनाने चीन चले गए हैं. उन्होंने ख्वाहिशात भेजी हैं. सबको आदाब. मेरा नाम हनीफ खान है. मैं जब चीन में प्रोग्राम के तमाम नाज़रीन को नए साल की मुबारकबाद देता हूँ. अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम हनीफ खान है. मेरी तरफ से सारे पाकिस्तानियों को जो चाइना में रह रहे हैं, नया साल मुबारक. A new year is a chance. एक नया साल नए वलवले के साथ नए आगाज का मौका फराहम करता है. हम अपने और अपने प्यारों के साथ नए वादे और नए अज़्म करें. इस साल आए हम कोशिश करें कि दुनिया को बेहतर जगह बनाएं और एक पट्टी और एक शाहरा के जज्बे और लोगों को साथ मिलाने का जज्बा पैदा करें और तनवु को मनाने का जज्बा पैदा करें. मैं आप सबके लिए अपने नेक तमन्नाओं का इजहार करती हूँ. In the new year, may every one of you reach your destination, achieve what you desire. And may your journey be wonderful. Have a great time with your family and stay blessed. हेलो एवरीवन, सबको आदाब. जब चीन में के तमाम नाज़रीन के लिए चीन का नया साल बहुत ज्यादा खुशियों और खुशहाली का पैगंबर हो. नया साल मुबारक हो. खुशी के साथ आपकी दोस्ती हो, खुशकिस्मती आपकी साथी हो, आपके दिल में मिठास हो और कामयाबी हमेशा आपके हाथ में हो. हैप्पी चाइनीज न्यू ईयर. चीन के लोगों के लिए एक त्यौहार को मनाने का मखसूस तरीका इस मौके पर मखसूस खाने खाना है. एवरी फैमिली, हर खानदान मुख्तलिफ किस्म के लजीज खाने तैयार करता है या रेस्टोरेंट में मिलकर खाना खाते हैं. हमारे मेहमान चीनी खानों को तरजीह देते हैं. चीन में चीनी खानों की मुख्तलिफ अकसाम और जायके हैं. वो गोश्त की मुख्तलिफ अकसाम तैयार करते हैं जिनके बहुत जायके होते हैं. पाकिस्तान में हर चीज का एक ही जायका मिलता है. चीन के रिवायती कैटरिंग कल्चर की एक तवील तारीख है. तारीखी रिकॉर्ड के मुताबिक 5000 साल कबल चीन में आग पर गोश्त भुना गया था, जबकि मछली को इससे पहले ही तैयार किया जाता था. चीन में खाना पकाने के बहुत से तरीके हैं. चीन के खानों की 8 किस्में हैं: अनहुई, कैंटोनीज, फ्यूजियान, होनान, चेंडोंग, सिचुआन और शीजियांग.
جی کی بدقہ بہت عمدہ ہے، اس کا مختلف ذائقہ ہے۔ بعض اوقات آپ باہر سے خرید سکتے ہیں جو کم قیمت میں دستیاب ہوتی ہے، لیکن اگر آپ ہوٹل، ریسٹورینٹ یا کسی ایسی ہی دوسری جگہ پر جائیں تو وہ بہت عمدہ ہیں، بہت عمدہ کھانا بناتے ہیں۔ جی مجھے ای مچھلی کے بارے میں معلوم ہے، آپ کو معلوم ہے میٹھی مچھلی مکعب شکل کی؟ آپ کو پتا ہے وہ مچھلی کو باہر نکالتے ہیں اور اس کو مکعب شکل میں کاٹتے ہیں، اور یہ بہت عمدہ ہے اور سبز مرچوں کے ساتھ بہت ہی مزیدار۔ اس کو بنانا بہت آسان ہے، چند منٹوں میں ہی آپ اس کو تیار کر سکتے ہیں۔ انڈا ڈالیں، انڈے کو پکائیں، ایک طرف رکھ دیں، پھر سبز مرچ لیں، ان کو کاٹیں اور ڈال دیں اور پکائیں۔ ٹھیک ہے، بہت آسان ہے، 2 سے 3 منٹ میں۔ لیکن پاکستان میں کھانا پکانے کے لیے آپ مسالہ بناتے ہیں، ٹماٹر وغیرہ کا پیسٹ ڈالتے ہیں، واٹر اینڈ پانی ڈالتے ہیں اور دیگر اشیاء، اور اس کو 8 گھنٹے 1 گھنٹے تک پکاتے ہیں۔ یہ بہت مشکل کام ہے۔ میں بڑی آسانی سے یہاں رہائش پذیر ہو گئی، لیکن کھانا میرے لیے بہت اہم ہے۔ اگر آپ جنوبی ایشیا کے لوگوں سے ملتے ہیں، میرا خیال ہے ہمیں اپنا کھانا بہت پسند ہے، یا ہم صحیح معنوں میں اچھا کھانا پسند کرتے ہیں۔ خوش قسمتی سے مجھے چینی کھانا بہت پسند ہے، وہ کھانا جو کیفیٹیریا میں دستیاب ہوتا ہے، میں اس سے فوری طور پر لطف اندوز ہوتی ہوں۔ اس لیے مجھے اس وقت سے کسی مسئلے کا سامنا نہیں کرنا پڑا تھا، کیونکہ شینگوا میں بہت سے کیفیٹیریا اور کینٹین ہیں، ایک ہماری رہائش گاہ کے باہر ساتھ ہی ہے، آپ کے کلاس رومز کے ساتھ بھی بہت سے ہیں، تو جب بھی آپ فارغ ہوتے ہیں تو آپ کسی بھی کینٹین کو جا سکتے ہیں۔ بہترین بات یہ ہے کہ حلال کھانے کا حصول بہت ہی آسان ہے، یہ ایسی بات ہے جس کی مجھے توقع نہ تھی۔ میرے لیے یہ خوشگوار حیرت تھی کہ یہاں اتنی زیادہ کینٹینز ہیں، کیونکہ مجھے یقیناً چینی مسلمانوں کے بارے میں معلوم تھا، کہ مجھے یہ معلوم نہ تھا کہ بیجنگ میں حلال کھانوں کی اتنی اقسام ہیں، اور شنجیانگ ریسٹورینٹس ہر جگہ موجود ہیں۔ اس لیے مجھے بے پناہ خوشگوار حیرت ہوئی تھی، مجھے شنجیانگ کا کھانا بہت پسند ہے، یہ جہاں میرے پسندیدہ کھانوں میں سے ایک ہے۔ In China and specifically Beijing, I was surprised a lot of Muslim food is available, and this food has been part of the Chinese culture for centuries. ہمارے پاس تلوں کی چٹنی نہیں ہے، ہمارے ہاں مرچیں بھی نہیں ہیں، اس میں زیادہ ساری ڈالیں، ہمارے پاس پیاز اور ٹماٹر کا پیسٹ نہیں ہے، اور اسے شوربے کی طرح پکائیں، لیکن یہ زیادہ مزیدار ہے۔ Ring out the old year. پرانے سال کو الوداع کہیں اور نئے سال کو خوش آمدید کہیں۔ بہت سے لوگ الوداع ہونے والے سال کا جائزہ لینے اور خلاصہ بیان کرنے کے عادی ہیں۔ جب چین نے نجی ختم ہونے والے سال کا خلاصہ تیار کیا ہے، گزشتہ 6 ماہ میں جب چین میں ٹیم نے تقریباً 20 مہمانوں کے انٹرویو کیے اور ان کی ویڈیو بنائی، ابتدائی طور پر ہماری ٹیم کے بہت سے لوگوں نے پہلی بار پاکستانیوں کے ساتھ رابطہ کیا ہے۔ اب ہم آزادانہ طور پر مہمانوں کے ساتھ بات چیت کر سکتے ہیں، اور کچھ مہمان ہمارے دوست بن گئے ہیں۔ جب ہم نے بیجنگ میں پاکستانی سفارت خانے کی ڈپٹی چیف آف مشن محترمہ ممتاز زہرا بلوچ کا انٹرویو کیا، تو سب سے پہلے ہمیں پہلے سفارت خانے میں داخلے کی اجازت دی گئی تھی اور سفارت خانے کی اندر کی ویڈیو بنائی۔
not hard to have a convertible. ایک گفتگو کرنے والا مہمان تلاش کرنا مشکل نہیں ہے, لیکن ایسا غیر ملکی مہمان جو روانی سے چینی زبان بولتا ہو کم کم ہی ملتا ہے. اس مہمان کا بیجنگ کا لہجہ ہماری ٹیم کے کچھ ارکان کے مقابلے میں بھی زیادہ با محاورہ ہے, کیونکہ وہ بیجنگ میں پلا بڑھا اور اب وہ بیجنگ میں کام کر رہا ہے. حبیب الرحمان, میرے والد نے بیجنگ کی لینگویج اور کلچر یونیورسٹی سے گریجویشن کے بعد اس عمارت میں کام شروع کیا. میں ایسے خاص سفارتی ماحول میں بڑا ہوا. چینی میں کیوں, کیا انگریزی میں ہوگا؟ ہاں ہم کریں گے. ایک چینی گانا زیاو فینگ. سن لیو گا کو چاؤ شاؤ ساؤ چاؤ دہاؤ کن یو شلیاں تی شو میری بتا یین تو پین گا کو یو چاؤ شی سو نی گے و دا آئی تین سن تی شو و بو یہاں ہم سب مہمانوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں. کچھ ہمیں کثیر الجہد تعاون کے ذریعے کام اور مطالعے کی جگہ پر لے گئے. کچھ نے ہمیں ریکارڈنگ کے لیے گھر مدعو کیا, کچھ نے ہمارے ساتھ اپنے پسندیدہ مقامات شیئر کیے اور بعض نے ہمیں چین میں کئی گھنٹوں تک قیام کرتے ہوئے صرف ایک ہی وقت دیا. ہماری ٹیم کا ہر رکن اعتماد اور حمایت کے لیے ان کا شکر گزار ہے. ان کی وجہ سے ہم نے رنگین مناظر ریکارڈ کیے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ چین میں مختلف شعبوں میں کام کرنے والے پاکستانیوں کے بارے میں جان سکیں. چین اور پاکستان جو سالہا سال سے اچھے دوست, کے لیے بہت سے مہمانوں نے دو ملکوں کی ثقافتی مماثلت کے بارے میں گفتگو کی. مستقبل میں اس سوال کے بارے میں کہ پاکستان اور چین کیا کر سکتے ہیں, چین میں سابق پاکستانی سفیر نے سی پیک کے حوالے سے کچھ عملی تجاویز فراہم کی ہیں. Blessing for Pakistan to have those areas which remained undeveloped. یہ پاکستان کے لیے بڑی خوش قسمتی کی بات ہے کہ جو علاقے ترقی پذیر رہے ہیں چین کے ساتھ اس عمل کے ذریعے ترقی کریں. Can be mutually beneficial only when اس طرح کا اشتراک صرف اسی صورت باہمی طور پر مفید ہو سکتا ہے جب تک لوگوں کی آزادانہ نقل و حرکت نہ ہو. With the process of time, with gradually, لہذا میرے خیال میں کہ وقت کے ساتھ آہستہ آہستہ وہ تمام رکاوٹیں جو آج پاکستان کی عوام کو چین یا چین کی عوام کو پاکستان مسلسل اور آزادانہ طور پر جانے سے روکتی ہیں, ان کو ختم کر دینا چاہیے, انہیں توڑ پھینکنا چاہیے, کیونکہ صرف اسی صورت خوشحالی اور ترقی کے فوائد سے دونوں ملکوں کے عوام لطف اندوز ہو سکتے ہیں. چین میں پاکستانی حکام کی جانب سے تعلیمی تبادلے میں اضافہ نوجوانوں کے مستقبل پر اثر انداز ہوتا ہے. انٹرویو کے دوران ہم چین میں تعلیم حاصل کرنے والے پاکستانی طالب علموں کو بڑی تعداد میں دیکھ سکتے ہیں. تعلیم اور لوگوں کی تشویش کے حوالے سے خوبصورت خاتون محترمہ ممتاز ظفر بلوچ نے جواب دیا. Government of Pakistan is working with the government of China in developing new programs of cooperation. حکومت پاکستان تعاون کے نئے پروگراموں کو ترقی دینے کے لیے چین کی حکومت کے ساتھ کام کر رہی ہے. ہم نے پہلے سے ہی تعاون کو بڑھانے کے لیے یونیورسٹیوں نے پہلے ہی رفاقت قائم کر رکھی ہے تاکہ بیلٹ اور روڈ اقدام اور چین پاکستان اقتصادی راہداری کے لیے نئے پروگرام اور نئے ماڈیولز تیار کیے جائیں. چین میں یونیورسٹیوں سے گریجویٹ ہونے کے بعد پاکستانی طالب علم وہ افرادی قوت بنیں گے جس کی ہمیں مستقبل میں ان مزید منصوبوں کے لیے ضرورت ہوگی جو ہم چین کی مدد سے بنائیں گے. لہذا ہم واقعی امید رکھتے ہیں کہ یہاں آنے والے لوگ سیکھنے کے اس عظیم موقع کو سمجھیں. صرف اس مضمون کا ہی علم حاصل نہیں کریں گے جس کا علم حاصل کرنے کے لیے وہ یہاں آئے ہیں, جیسے انجینئرنگ, بلکہ وہ زبان بھی سیکھیں, ثقافت کو سمجھیں اور پاکستان اور چین کے درمیان دوستی کو فروغ دینے میں کردار ادا کریں.
Since more and more people come کیونکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اپنے خوابوں کی تعبیر کے لیے چین آتے ہیں, اب جب چین میں آنے والے مہمانوں کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے, ایسے دنوں میں جب سب لوگ نئے سال کی آمد کے منتظر ہیں, ہماری خواہش ہے کہ سن 2019 تمام پاکستانیوں کے لیے خوشی اور صحت کا پیغام لائے. نیا سال مبارک ہو. بیجنگ یونیورسٹی میں تعلیم حاصل کرنے والا ایک پاکستانی عاصم علی پہلے پاکستان میں بحریہ یونیورسٹی میں اسسٹنٹ پروفیسر تھا. کیا وجہ تھی کہ عاصم مزید پڑھائی کے لیے چین آیا؟ یونیورسٹیوں اور پروفیسروں کے درمیان تعاون انتہائی اچھا ہے. ہاں, اس نے زبان کا مسئلہ کیسے حل کیا؟ اگر میں ایک دن کے لیے زندہ ہوں تو آپ کے لیے ہوں. اور بیجنگ میں اپنے خاندان کے ساتھ رہنے کا احساس کیسا ہے؟ ہماری نئی قسط میں خوش آمدید. بیجنگ میں ایک پاکستانی کا خوبصورت گھر. میرا نام عاصم ہے. میں بیجنگ یونیورسٹی سے کمپیوٹر سائنس میں پی ایچ ڈی کر رہا ہوں. میرے اہم مضامین میں مصنوعی ذہانت اور نقل و حمل کے نظام ہیں. بفور کمنگ ٹو چائنا آئی واز سرونگ ایٹ چین آنے سے قبل میں ایک یونیورسٹی میں اسسٹنٹ پروفیسر کی حیثیت سے کام کر رہا تھا, اور پھر میں نے چین کے نظام تعلیم کے ذریعے اپنی تعلیم کو بہتر بنانے کا فیصلہ کیا. یہاں سے مجھے دیہان یونیورسٹی جانا ہے. Quite developed and as Pakistan system compared to Pakistan یہ پاکستان کے مقابلے میں کافی ترقی یافتہ ہے. چین میں بہت زیادہ وسائل ہیں. یونیورسٹیوں اور پروفیسروں کے درمیان تعاون بہت عمدہ ہے, اور وہ کسی مخصوص مقصد کی ترقی کے لیے ایک دوسرے کی مدد کر رہے ہیں. اینڈ دیٹ از دا موسٹ گڈ یہ سب سے بہترین چیز ہے جو میں نے یہاں دیکھی ہے. مور اور لیس چینی حکومت اس نظام کو ترقی دینے کے لیے بہت سے فنڈ فراہم کرتی ہے. اس سے دراصل ہر طالب علم کو آگے بڑھنے میں مدد ملتی ہے تاکہ وہ منصوبوں میں شامل ہوں. اور الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله
أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة themselves to be involved in the projects یہ تاکہ وہ منصوبوں میں شامل ہوں اور چین کی پوری معیشت کی مدد کریں At Dihang University Dihang University میں اساتذہ بہت تعاون کرنے والے ہیں اور میرا نگراں پورے چین میں سب سے زیادہ تعاون کرنے والا شخص ہے Like every time جب مجھے کسی بھی مسئلے کا سامنا ہوتا ہے تو میں اپنے نگراں کے ساتھ رابطہ کرتا ہوں وہ میری مدد کرتا ہے اور کہتا ہے کہ ٹھیک ہے آپ کے پاس مسئلہ ہے اور میرے پاس حل ہے اصل میں یہ مجھے چین کے مجموعی تاثر کی طرح متاثر کرتا ہے میری یونیورسٹی ایک ابتدا ہے میرے تاثر کو فروغ دینے کا اہم عنصر کہ چین کے لوگ اور چین کا یونیورسٹی کا نظام بہت زیادہ ترقی کر گیا ہے یہ بین الاقوامی طالب علموں کے لیے بہت مددگار ہے کہ وہ یہاں آئیں اور خدمات دیں بیلٹ اور روڈ اقدام کی پیش رفت کے لیے چین غیر ملکی طالب علموں کو چین میں تعلیم کے حصول کی جانب راغب کرنے کو بہت زیادہ اہمیت دیتا ہے چین میں تعلیم حاصل کرنے کے لیے نہ صرف پالیسی اور سہولیات میں بہتری آئی ہے بلکہ وظیفے کی رقم میں بھی اضافہ کر دیا گیا ہے ایک اطلاع کے مطابق سن 2017 میں 7,000 سے زائد پاکستانی طلبہ نے وظیفہ حاصل کیا ہے اور آنے والے سال 2019 میں اس تعداد میں اضافہ ہو جائے گا When I joined my Chinese class level 1 جب میں نے اپنی چینی کلاس کے پہلے مرحلے میں شمولیت اختیار کی تو یہ اکتوبر سن 2017 تھا میرے استاد نے مجھ سے پوچھا کہ چینی زبان میں گانا کون گائے گا میں نے اپنا ہاتھ بلند کیا اور کہا ٹھیک ہے میں چینی زبان میں گانا گانا چاہتا ہوں وجہ یہ ہے کہ میں نے ایک فلم دیکھی اور فلم کا نام
فلم کو فیسٹیول تھا. اس وقت یہ گانا مجھے بہت پرکشش لگا جو کہ چین میں ایک مشہور فلم ہے. دو بچے, ایک چینی لڑکا اور ایک چینی لڑکی. لڑکی بہری اور گونگی تھی, وہ کسی کو بھی نہیں سن سکتی تھی. آسن کو چینی فلمیں دیکھنا اور چینیوں کے ساتھ دوستی کرنا بہت پسند ہے. اس طرح اسے اپنی چینی زبان بہتر بنانے میں بہت مدد ملی. میرے تجربے میں یہ بات آئی ہے کہ جب میں چین آیا تو شاید میں الفاظ نی ہاؤ بھی اچھی طرح ادا نہیں کر سکتا تھا. میں تقریباً 50% سمجھ سکتا ہوں. جیسے کل میری ایک دوست جو گوانگژو میں رہائش پذیر تھی, اس نے مجھے بلایا اور بتایا کہ اس کا تعلق ٹوٹ گیا ہے. وہ رو رہی تھی اور اس نے مجھے روتی ہوئی آواز میں ایک پیغام بھیجا. میرے ساتھ یہ کیا ہوتا ہے, وہ مجھ پر ہنسنے لگی. مجھے اس کی بات سمجھ آ گئی. مجھے سمجھ آ گئی کہ میں کیا کروں گا, کسی طرح یا کسی اور طرح سے. اگر آپ چینی زبان میں اپنے دوستوں کے ساتھ بات چیت کر رہے ہوتے ہیں تو یہ سب سے آسان طریقہ ہے. اگر آپ ہنزی چینی حروف لکھتے ہیں اور اگر آپ فنوئی چینی زبان بولتے ہیں تو آپ کو لوگوں کو آسانی سے سمجھنے میں مدد ملے گی. کمنگ فرام پاکستان ٹو چائنا, پاکستان سے چین آنے کے لیے زیادہ فاصلہ طے کرنا نہیں پڑتا. لیکن ہمارا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ چینی زبان بہت مشکل ہے. زیادہ تر اساتذہ چینی زبان سکھانے میں اتنے اچھے نہیں ہیں. دراصل چینی زبان کے بارے میں میں نے ایک سال جو کلاس میں سیکھا ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو چینی چیزوں کا تجربہ حاصل کرنا ہے. آپ کو کھانا کھانا ہوگا, آپ کو چینی لوگوں سے ملنا پڑے گا کہ وہ آپ کو سمجھ سکیں اور آپ کو انہیں سمجھنے کا موقع ملے. اس طرح آپ الفاظ کو سمجھ سکتے ہیں کہ وہ کس طرح الفاظ ادا کر رہے ہیں, تو اس طرح آپ زیادہ بہتر طور پر سمجھ سکتے ہیں. میرے تجربے کے مطابق ہاسٹل میں رہنے سے آپ چینی زبان اچھی طرح نہیں سیکھ سکتے. چینی عوام میں گھومنے پھرنے سے, چینی کھانوں سے لطف اندوز ہونے سے, چین کی ثقافت کو جاننے سے, متحرک چینی ثقافت, نئے لوگوں کے ساتھ ملنے سے اور اپنے خول سے باہر آنے سے آپ کے لیے چینی زبان سیکھنے کا آسان ترین طریقہ ہے. بیجنگ میں رہائش کے دوران آسم کو چین اور پاکستان کے درمیان بہت سے فرق ہیں. میرے خیال میں چین میں دو یا تین بنیادی چیزیں ہیں جو باقی دنیا خاص طور پر پاکستان سے مختلف ہیں. سب سے پہلے فرق کا تعلق کھانے سے ہے, جس کی ہر ایک کو پہلے طلب ہوتی ہے. چینی کھانا بہت اچھا ہے لیکن چینی کھانے کو سمجھنا بہت آسان نہیں ہے. Rest of the world, like Americans, like burgers. کیونکہ باقی دنیا جیسے امریکیوں کو برگر پسند ہیں, یورپ کے لوگوں کو دوسرے ذائقے اچھے لگتے ہیں, پاکستان اور بھارت کے لوگ یعنی جنوبی ایشیا کے لوگوں کو تیز مسالے والے کھانے پسند ہیں. ان کے ہاں سبزیاں ایسے پکائی جاتی ہیں کہ آپ سبزیوں اور گوشت کے درمیان فرق نہیں کر سکتے. میں نے محسوس کیا ہے کہ چینی کھانے میں بہت توانائی ہوتی ہے. Chinese food changes by the weather. موسم کے ساتھ چینی کھانے تبدیل ہوتے رہتے ہیں. اگر موسم بدل جائے تو آپ کو کھانا تبدیل کرنا ہوگا. تیسری چیز پھول ہیں. اصل میں چینی کھانوں کو کھانے کا طریقہ کار بہت زیادہ مختلف ہے. یہ پھولوں کا واقعی ایک منظم سلسلہ ہے. Compared to the rest of the world or Pakistan, پاکستان یا باقی دنیا کے ساتھ موازنہ کیا جائے تو چین میں بھی مماثلت ہے, جیسے بہار کا تہوار, چاند کا تہوار اور وسط خزاں کا تہوار. میں نے ان تمام تہواروں کو دیکھا ہے.
اور ان مواقع پر میں دوستوں کے لیے چیزیں بنایا کرتا تھا. یہ کچھ ایسا ہے کہ ہر شخص آپ کے ارد گرد, ہر شخص چاہے آپ امیر ہوں یا غریب, آپ سب ایک ہی طرح سے تہوار سے لطف اندوز ہو رہے ہوتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ میں کمیونزم کی بہترین بات کی تعریف کرتا ہوں کہ مجموعی طور پر سب لوگ ایک ہی طرح سے تہوار مناتے ہیں. ہم نے سن 2010 میں شادی کی ہے اور خوش ہیں, اور سن 2013 میں ہمارے ہاں ایک بیٹے کی پیدائش ہوئی, علی بڑا ہے. اور بعد میں سن 2015 میں ہمیں ایک بیٹی مل گئی, ایک خوبصورت بیٹی. ہمارے خاندان میں ایک بیٹا اور ایک بیٹی ہے. دو بچوں کے ساتھ ہمارا خوشیوں بھرا خاندان ہے. آسم lives in Beijing with his family. His wife آسم اپنے خاندان کے ساتھ بیجنگ میں رہتا ہے. اس کی بیوی بشرا نے شنگوا یونیورسٹی سے ماسٹر ڈگری پوسٹ گریجویشن کی ہے. اگرچہ اس جوڑے کا ملاپ اپنے والدین کے ذریعے ہوا, تاہم آسم کو اب بھی اپنی پہلی ملاقات یاد ہے. میں اس کے ہسپتال آیا کیونکہ وہ ڈاکٹر تھی اور وہ کام پر تھی, اور پھر میں نے پہلے اسے دیکھا اور اس سے پوچھا کہ کیا وہ میرے ساتھ دوپہر کے کھانے پر جا سکتی ہے. پھر ہم دوپہر کے کھانے پر جاتے رہے اور آخر میں ہمیں معلوم ہوا کہ ہماری بہت سی عادتیں ایک جیسی ہیں. ہماری سوچ, ہمارا خوش ہونے کا طریقہ کار اور ہمارا خاندان کے ساتھ طریقہ کار میں بہت زیادہ مماثلت ہے. آسم wanted to give بشرا اس کے فوراً بعد آسم بشرا کو حیران کرنا چاہتا تھا. میں اسے ایک دکان سونار کی دکان پر لے گیا. میں نے اس کے لیے ایک انگوٹھی خریدی اور پھر میں نے اسے اپنے گھٹنوں پر بٹھایا اور سونار ہنس رہے تھے. میری دکان میں یہ کیا چل رہا ہے؟ میں نے کہا ٹھیک ہے, میں شادی کے لیے اسے تجویز کر رہا ہوں. وہ مسکرا رہی تھی اور کہا آپ نے کیا کہا؟ میں نے کہا کہ میں تمہیں بازی بتاؤں گا. ایسا کچھ پاکستان میں عام نہیں ہے. اگر آپ عوام میں ایسا کرتے ہیں تو اس کو بہت متنازع سمجھا جاتا ہے. خاص طور پر کچھ جنوب مشرقی ممالک میں لڑکیاں کبھی بھی براہ راست ہاں نہیں کہتی ہیں, وہ ہمیشہ ٹھیک ہے کہتی ہیں. اس کے بعد ہم رات کے کھانے پر جاتے رہے تھے اور اس نے کہا ٹھیک ہے, میں تمہارے بارے میں غور کر رہی ہوں کہ تم میری زندگی کے لیے اچھے ہو, اور پھر ہم نے خوشی سے شادی کر لی. And later we've been to many good places near the China, like Khunjrasa. اس کے بعد ہم چین کے قریبی علاقوں میں بہت اچھے اچھے مقامات پر گئے, جیسے خنجرا پاس جو دراصل چین میں داخل ہونے کا دروازہ ہے. یہ پہلا مقام ہے جہاں ہم گئے, اور قریب چین کے بہت قریب, جیسے چند قدم. اور اس طرح صحت مندانہ طریقے سے ہمارے تعلقات کا آغاز ہوتا ہے, اور 8 برس ہو گئے ہیں اور ہم ہنسی خوشی شادی شدہ زندگی گزار رہے ہیں. میں آپ کو بعد میں بتاؤں گی. تو یہ ہمارے تعلقات کا آغاز تھا, اور یہ چین کے ساتھ بھی ہمارے تعلقات کا آغاز تھا, کیونکہ جب ہم وہاں گئے, یہ چین کے بہت قریب ہے اور بہت سی چینی چیزیں دستیاب ہیں. یہ پہلی مرتبہ تھا جب میں نے ان سے یہ پوچھا تھا, آپ جانتے ہیں ہمیں کسی وقت چین جانا چاہیے. جی ہاں, ایسا لگتا ہے کہ یہ ایک اچھا دورہ ہوگا اور ہم اب یہاں ہیں. My future starts with me and that makes with my family. میرا مستقبل میرے ساتھ شروع ہوتا ہے, اور ایسے میرا ساتھ خاندان سے ہوتا ہے. میری اور میری بیوی کی تعلیم اور میرے بچوں کی تعلیم اہم ہے, اس لیے میں اپنے خاندان کے ساتھ آگے بڑھنا چاہتا ہوں اور اپنی پی ایچ ڈی مکمل کر کے چین میں اسی نگراں کے ساتھ اپنی پوسٹ ڈاکٹریٹ بھی جاری رکھوں گا. And probably I will find a job اور شاید چین میں مجھے کچھ کام مل جائے, یا میں کوئی کاروبار شروع کر دوں, کیونکہ مجھے چین میں مواقع ملتے ہیں جو میرے کاروبار کے لیے واقعی مددگار ہو سکتے ہیں. 9 years ago
9 साल पहले यह नौजवान जोड़ा चीन का दौरा करने के ख्याल के साथ आया था। अब वो बीजिंग में सबसे ज्यादा खुशहाल जिले में रिहायश पजीर है और वजीफे के साथ मजीद तालीम का हुसूल जारी रखे हुए है।